सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहा करते थे, जो जाहिलियत को नहीं समझता वो टुकड़े टुकड़े इस्लाम को कर देगा। ये जानिए जाहिलियत क्या है, ताकि ये छोड़ें हम इन चीजों को। 4 नारे इस वक्त दुनिया को घायल कर रहे हैं, और नमाज पढ़ने वाला भी नेक से नेक भी कहते हैं बिल्कुल ठीक है, लेकिन जानता नहीं कि इनके नीचे सुम और जहर कितनी भरी है। वो 4 नारे कौन से, और नारे आए कहां से? सबसे पहला नारा आजादी होनी चाहिए। इस्लाम आजादी का कायल है। इस्लाम ने तो अप्रिशिएट नहीं किया गुलामी को। इस्लाम ने तो कितने तरीके निकाले हैं गुलाम आजाद करने की, फजीलतें बयान की हैं, लेकिन ये आजादी का लफ्ज बोल के दुनिया को सबक क्या दिया जाता है, ये असल में यूरोप से आया है। रिगार्ड जब आया है और कांट जब आया है मुस्तशरिकीन में से, ये फिक्र उन्होंने दिया, वो फिक्र दुनिया में लाने की कोशिश कर रहे हैं। हम अल्लाह के बंदे हैं, अब्दियत और उबूदियत के बगैर हमारी कोई कीमत नहीं है। आप पुरानी इंजील भी उठा के देखें, गॉस्पेल भी देखें, वहां भी जो है वो मैन काइंड लिखा गया। अब जब ट्रांसलेट किया गया तो उसको ह्यूम का वो तस्वर दिया गया, ह्यूमन काइंड। अब्दियत से निकाल के आजादी से मुराद यूरोप क्या लेता है, मैं इंसान हूं, मैं खुद सोचता हूं, मैं खुद फैसला करता हूं, मुझे किसी गॉड किसी रब की नाउज़ुबिल्लाह जरूरत नहीं है। और आज मुसलमान बेचारा मिस्कीन कहता है आजादी तो नहीं चाहिए। पता है वो कौन सी आजादी चाहते हैं? वो तुम्हें तुम्हारे रब से दूर करना चाहते हैं। इसलिए तो वो कहते हैं कि ये देखो टेक्नोलॉजी, ये देखो साइंस, ये देखो। हम दोनों का इनकार नहीं करते। हम कहते हैं कुरान ने टेक्नोलॉजी बयान की है, लेकिन रब से दूर होके नहीं। वो आजादी तुम्हें रब से करवाना चाहते हैं, इस्लाम से तुम्हें आजाद करवाना चाहते हैं। हम कहते हैं आजादी वो है जो सहाबा किराम के पास थी। आप भी कितने आजाद हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, कि रोकते नहीं। अल्लाह ताला खैर और सलामती वाला ये मुल्क बनाए और हर शर से इस मुल्क को और आप सबके ममालिक को महफूज फरमाए। दूसरा नारा जो इस वक्त जाहिलियत का लगाया जा रहा है, मसावात होनी चाहिए। पता है इसका माना क्या है? इस्लाम दीने आदल है। इस्लाम दीने अदल है। शेख मोहम्मद बिन सालेह उसैमीन कहा करते थे, ये नहीं कहना चाहिए कि इस्लाम मुसावात का दीन है, कहना चाहिए इस्लाम दीने अदल है। दीने अदल का मतलब यह है हर एक को पूरे हुकूक मिलना। मुसावात का मतलब यह है कि किसी का 7 फीट कद है, किसी का 5 फीट है, तो उसको काटना पड़ेगा, इसको बड़ा करना पड़ेगा, ये मुसावात है। लेकिन अगर उसको भी पूरे हुकूक मिल रहे हैं, इसको भी पूरे हुकूक मिल रही है, इसको अदल कहते हैं। बिमंतिक़िल मुसावा, मुसावात ये होगी कि 1 साल अगर अल्लाह ने बेटा दिया है आपको, आपकी शादी है, तो 1 साल अगर बीवी ने बच्चा जना है तो दूसरे साल आपको भी जनना पड़ेगा, ये मुसावात है। अदल ये है कि ये काम सिर्फ औरतें करेंगी, अल्लाह ने फैसला किया है, ये मर्द नहीं करेंगे। यूरोप क्या कहना चाहता है मुसावात से? कहता है मैं और आप इंसान हैं, बराबर हैं। हमारा अकीदा यह है कि 1 खरब लोग जमा हो जाएं, साले और नेक, एक तबा ताबी नहीं बन सकते। 1 खरब हो नहीं सकते, वैसे तबा ताबी हो तो 1 ताबी नहीं बन सकते। और इतने ताबी नहीं थे, अगर 1 खरब ताबी हो तो एक सहाबी नहीं बन सकता। ये दराजात है इस्लाम के अंदर। यूरोप क्या सिखाना चाहता है? कौन सा सहाबी, नौजुबिल्लाह, कौन सा ताबी, सब बराबर हैं, हम जो बात करते हैं उनके बराबर है। असल में वो मुसावत ये लाना चाहते हैं, और नौजवान समझने से कासिर। तीसरा जो जाहिलियत का नारा है वो है रवादारी होनी चाहिए। रवादारी से मुराद क्या है? बर्दाश्त करो, टॉलरेंस इस्लाम का हुक्म है। लेकिन रवादारी किस बात की? रवादारी ये है कि आप किसी से बदअखलाकी ना करें, कोई आपसे ज्यादती करता है तो बर्दाश्त करें। यूरोप रवादारी का माना ये समझता है कि ईसाई और यहूदी और मुसलमान तीनों एक जैसे ही हैं, कोई फर्क नहीं है। वो भी तौरात को मानते हैं, इंजील को, कुरान को, तीनों तो आसमान से उतरे ना, तीनों इकट्ठे ही हैं। वो तुम्हारा दीन का और कुफर का फर्क खत्म करना चाहते हैं। जारूह जुरीद जो है किताब छापना चाहता था, और आज भी कोशिश हो रही है कि तौरात और इंजील और कुरान एक ही जिल्द में छप जाए,
نہیں جڑ کے رہنا چاہیے، اختلافات ختم ہونے چاہیے، یہ رواداری نہیں ہے، یہ آپ کے ایمان پہ بہت بڑا ایک وار ہے۔ اور قرآن کی بات سنیے، وَلَن تَرْضَىٰ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَىٰ حَتَّىٰ تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَىٰ۔ یہودی اور عیسائی کبھی آپ سے راضی نہیں ہو سکتے۔ آپ یہ بھی کر لو گے نا، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، اللہ کسی کو توفیق نہ دے کہ آپ تینوں کتابیں اکٹھی چھپوا بھی دو گے نا، تو پھر بھی آپ کے کبھی دوست نہیں بن سکتے، کیونکہ اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے۔ اور قرآن نے فیصلہ یہ بھی دے دیا ہے، لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا۔ کائنات میں سب سے بڑا دشمن تمہارا یہودی ہے، قرآن کہہ رہا ہے۔ کال بکائی مسلمان ہوا تو کیوں ہوا تھا؟ اسی آیت کو پڑھ کے کہتا ہے میں نے تاریخ کا مطالعہ کیا ہے، 1400 سال ہو گئے اس آیت کو نازل ہوئی، آج تک ہم نے ایک دن بھی مسلمانوں کے بارے میں محبت کے جذبات رکھے ہی نہیں ہیں، اس لیے سچا قرآن ہے، میں مسلمان ہوتا ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری باتیں اس وقت صحابہ کو سمجھا دی تھی، اس لیے یہ رواداری کا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ مسلمانوں میں سے اگر کوئی غلطی بھی کرتا ہے، کوتاہی بھی کرتا ہے، کوئی گناہ بھی کرتا ہے، اس کو کافر نہ کہیے، اس کو قریب کیجئے، اس کو سمجھائیے، اخلاق سے پیش آئیے، نرمی سے پیش آئیے، احترام سے پیش آئیے، برداشت کیجئے۔ کوئی زیادتی بھی کرتا ہے، یہ رواداری ہے۔ یہ رواداری نہیں کہے کہ یہودی اور عیسائی میرا بھائی ہے، یہ رواداری نہیں ہے۔ یہ نان بلیورز ہیں، یہ مسلمان الگ ہیں، وہ الگ ہیں۔ اور اللہ کے رسول کا فرمان ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، لا يسمع بی احد، کوئی بھی اگر میرے نام کو سنتا ہے، میرے بارے میں، یہودی ولا نصرانی جاتا ہے من اہل النار، یہ جہنمی ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کا قرآن اور اللہ کے رسول کے فرامین کو چھوڑ کے کہیں کہ رواداری یہ ہے کہ سب کو سینے سے لگا لو؟ مسلمانوں کو سینے سے لگاؤ۔ غلطی کوتاہی اگر کسی سے ہو سکتی ہے، مجھ سے بھی ہو سکتی ہے، برداشت کرنا سیکھو، لیکن کافر و مسلمان ایک نہیں ہو سکتے۔ چوتھا نعرہ جو جاہلیت کا ہے، جس پہ میں اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں، جاہلیت کا یہ نعرہ اس وقت بھی تھا، ترقی ہونی چاہیے۔ مسلمان بھی ترقی چاہتے ہیں، جب بھی ترقی کی بات ہوتی ہے سارے اچھلتے، کہتے ہیں ترقی ہونی چاہیے، لیکن ترقی سے مراد کیا ہے؟ ہم کہتے ہیں ترقی ہو عثمان بن عفان جیسی، ہم کہتے ہیں ترقی ہو عبد الرحمن ابن عوف جیسی، جن سے کسی نے پوچھا تھا کہ تم تو سب کچھ لٹا کے آئے تھے مکہ، تمہیں اللہ نے اتنا مال کیسے دے دیا؟ اور راز ہی بتا دو اپنی تجارت کا۔ تو انہوں نے 3 راز بتائے تھے کہ زندگی گزر گئی ہے، کبھی تجارت کی وجہ سے نماز با جماعت نہیں چھوڑی، کبھی آج تک میں نے زندگی میں تجارت میں جھوٹ نہیں بولا، کبھی میں نے تجارت کو اپنے لیے نشہ اور حرص نہیں بنائی، میں سنت سمجھ کے تجارت کرتا ہوں۔ اللہ نے عقل کتنی دی تھی؟ کہتے تھے میں 3 دن سے زیادہ جانور کو اپنے پاس نہیں رکھتا، ایک دن 1000 اونٹ خریدے، 3 دن گزر گئے، کوئی کلائنٹ نہیں آیا، ایک آ کے کہتا ہے جتنے کے خریدے اتنے کے دے دو، میں نے کہا لے لو، پر شرط یہ ہے کہ رسی میں اتاروں گا۔ میں نے 1000 رسیاں اتار کے 1 درہم کی رسیاں بیچ کے 1000 اللہ نے مجھے اس میں بھی دے دیا۔ ہم یہ ترقی چاہتے ہیں، ہم ترقی یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا 100 گھوڑا چاہیے، سامان کا لدا ہوا، سیدنا عثمان کہتے اللہ کے رسول کسی کو نہ کہیے گا میں آیا ہوں۔ آپ نے پھر اعلان کیا، کہا کسی کو نہ کہیے گا یہ میں دیتا ہوں۔ 7 مرتبہ ایسا ہوا، پھر اونٹوں کی بات ہوئی، حتیٰ کہ اللہ کے رسول کو کہنا پڑا ما ضر عثمان ما عمل بعد هذا اليوم، آج کے بعد عثمان جو بھی کرتا ہے یہ جنتی، اس کو کچھ نہیں ہوگا۔
ہمیں ایسی ترقی چاہیے. فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ایسے لوگ تجارت ان کو نہ اللہ کے ذکر سے غافل کرتی ہے، نہ نماز سے، نہ زکوٰۃ سے، نہ ہی آخرت کے خوف سے انہیں غافل کرتی ہے. یورپ ترقی کیا چاہتا ہے؟ یورپ کہتا ہے جس کی بڑی گاڑی ہوگی، جس کا بینک بیلنس ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لینڈ لارڈ ہوگا وہ نماز پڑھے نہ پڑھے، اس کی بیوی حیا والی ہے یا نہیں، اس کو ہی بازار لاؤ. اور حدیث میں آتا ہے قیامت کی نشانی ہے کہ عورت کو بازار کی زینت بنایا جائے گا. یہ یورپ کہتا ہے. نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ بے نماز. آپ پاکستان کو دیکھ لیں، 22 کروڑ لوگوں میں کتنے مسلمان جو ہیں، 22 کروڑ جو ہیں، ان میں کتنے نمازی ہیں؟ کس وجہ سے؟ اس مال کے نشے سے. یہ ترقی نہیں ہے، تو رب سے دوری کا نام ہے. نماز نہیں ہے تو کون سی ترقی؟ اگر روزہ نہیں ہے تو کون سی ترقی؟ کسی کو پتہ نہیں میں باپ کا احترام کرنا ہے، میں نے ماں کا اپنے نبی کے کوچے میں چلتا ہی گیا چلتا